اور وی آر آلموسٹ دیئر. تو یہ ہماری تنقید کر رہے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ جی یا ساری لیگ پاکستان میں ہو یا کچھ بھی نہ ہو. کوئی کہتا ہے یہ رسک کیوں لے رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی ان لوگوں کی. جو بھی ہم کرتے ہیں سمجھتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ ہم غلط کر رہے ہیں. میں صرف ان سے ایک بات کہوں گا, چھوڑ دیجیے اپنی اپوزیشن. عوام کی اپوزیشن میں نہیں کبھی نہیں کھڑا ہونا چاہیے. یہ عوام کا کی خواہش ہے کہ کرکٹ آنی چاہیے. ہمارا فرض ہے کہ ہم پوری محنت کریں, باقی اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. ہمیں تو اپنی پوری کوشش کرنی چاہیے نا, اور دلیری کے ساتھ کرنی چاہیے. وجہ عوام, یہ ان کا حکم ہے عوام کا, ہم ان کی حکم کی تعمیل کر رہے ہیں. شریف صاحب, کتنا الیکٹریفائنگ انوائرمنٹ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں فائنل کے لیے؟ ابھی سے ٹکٹیں تو بکی گئی اور اب بھی لوگ لائن لگا کے بیٹھے ہیں. الیکٹریفائنگ ہے. یہ مجھے جو کہتے ہیں سیکیورٹی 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 سیکیورٹی, یار لندن میں جب اولمپکس ہو رہی تھی 2012 میں تو 14,000 سیکیورٹی کے لوگ تھے, ہمارے یہاں تو اتنے نہیں ہوں گے. تو یہ سیکیورٹی کا کیا ایشو ہے؟ سیکیورٹی کا ایشو ٹھیک ہے, مگر اس کا یہ مطلب ہے زندگی بند ہو جائے؟ گاڑیوں کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے ہم سمجھے گاڑیوں میں نہ جائیں, جہازوں کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے ہم جہاز میں نہ ٹریول کریں. یہ کیا بات ہوئی؟ دلیری کے ساتھ فیس کریں اس کو اور دنیا کو دکھائیں کہ آپ میں کتنا عزم ہے اور کتنی ڈیٹرمنیشن ہے. اور ہم امن پسند لوگ ہیں, ہم نہیں دہشت گردی کے بلیک میل میں آتے. تو یہ پیغام پاکستان کی عوام دینا چاہتی ہے, اور آپ کا اور میرا فرض یہ ہے کہ ہم ان کی حمایت کریں. تھینک یو سیٹی صاحب, تھینک یو ویری مچ.